چھ بیہت اتن تم تان چوب یہ دن نبی اس اخروا چھ یہ سا یہ تہبن تہ چوب تہ حضور اللہ اکی اتو صحابی تھو بخاری حدیث دبن اعتنی یا رسول اللہ حضور دی ہنا می تھی مونگ تر دس گئی دبن یہ چوک گو انتہائی خوبصورت یہ شبیو نبی شبیو نے لباس سے اس لباس نبی لور سن شبیو دپان امس گئی طرف میان نبی آتی لکھنا بھی پائے گوڑ نبی کا کیریئر کا وہاں مسائل بھرا تھا نہ نبی کریم نے گڑت کو نے سوال ایک لوئل وال نیو صرف لوگ نے دیا باقی صحابت وہی رسا ناگوار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وجود اس پر گیا ہوئی بڑھ رکھے مگر ان پر جلدی ایک بوم دشتی ایک بونی حسن محفل مز گیا یہ لیے گھر وہ صحابہ کرام کے گھر گوے سے صحابی چکر جلدی مندس مز گیا نبی حسن لولا نینی آپ دوڑا دیجیا لاغنے کیا تو سکالا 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 تم لو صحابہ تو چھو میں ناراض ہے بھی میں چھو یہ لاغنے خطر ہوں مور میں نبی لوگ یہ آئی کے لائٹے ہیں بچن وسیعت میرے بیٹوں جب میں انتقال کروں گا تو میرا کفن اسی چھپے میں